खुदावंद आपके साथ हो। आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज की पाक अंजील मुकद्दस लूका के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो। उसके 16वें बाब की 19वीं आयत करीमा से हम पढ़ेंगे। एक दौलतमंद आदमी था जो अर्गवानी और महीन कपड़े पहनता था और हर रोज़ ऐशो इशरत करता था, और लाजर नामी नासूरों से भरा हुआ एक भिखारी उसके दरवाजे पर पड़ा हुआ था, और उसे आरजू थी कि मैं उन टुकड़ों से पेट भरूं जो इस दौलतमंद की मेज़ पर से गिरते हैं, बल्कि कुत्ते भी आकर उसके नासूर चाटते थे। और ऐसा हुआ कि वो भिखारी मर गया और फरिश्ते ने उसे ले जाकर इब्राहीम की गोद में पहुंचा दिया, और वो दौलतमंद भी मरा और दफनाया गया। और जब उसने आलम असफल के अजाब में मुब्तला होकर अपनी आंखें उठाईं तो दूर से इब्राहीम को देखा और लाजर को उसकी गोद में, और उसने पुकार कर कहा, ए बाप इब्राहीम, मुझ पर रहम कर और लाजर को भेज, ताकि अपनी उंगली का सिरा पानी से भिगोकर मेरी जुबान ठंडी करे, क्योंकि मैं इस आग में तड़पता हूँ। पर इब्राहीम ने कहा, बेटा याद कर, तू अपनी ज़िंदगी में अच्छी चीज़ें हासिल कर चुका, और उसी तरह लाजर बुरी चीज़ें, बस अब वो तसल्ली पाता है पर तू तड़पता है। इन सब बातों के अलावा हमारे तुम्हारे दरमियान एक बड़ा गड़ा हाइल है, ऐसा कि जहाँ से तुम्हारे पास जाना चाहें ना जा सकें, और वहाँ से जहाँ ना आ सकें। तब उसने कहा, बस बाप, मैं तेरी मिन्नत करता हूँ कि तू इसे मेरे बाप के घर भेज, क्योंकि मेरे 5 भाई हैं, वो इन्हें आगाह करे, ऐसा ना हो कि वो भी इस जाए आज़ाब में आ पड़ें। मगर इब्राहीम ने कहा, उनके पास तौरात मूसा और सहाफ़ अंबिया तो हैं, उनकी सुने। उसने कहा, नहीं है बाप इब्राहीम, लेकिन अगर कोई मुर्दों में से उनके पास जाए तो वो तौबा करेंगे। मगर उसने उनसे कहा कि जब वो तौरात मूसा और सहाफ़ अंबिया की नहीं सुनते, तो अगर मुर्दों से कोई जी उठे तो उसकी भी ना मानेंगे। पाक अंजील के वसीले से हम सब के गुनाह मुआफ़ किए जाएं। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। गुड मॉर्निंग प्यारे भाइयों और बहनों। आज हम साल के दौरान में 26वां अतवार मना रहे हैं, और आज की लतूरिया में हम मसीह खुदावन के मुंह से कही हुई मशहूर तमसील दौलतमंद आदमी और लाजरस की सुनते हैं। पिछले आखिरी 2 अतवारों में हमने सुना था कि खुदावन ने मादी चीज़ों की मुख्तारी पर गुफ्तगू की। इस गुफ्तगू के इख्तिताम पर वो 2 जिंदगियों, 2 अमवात और आइंदा 2 जहानों का जिक्र करता है। ये याद रखना चाहिए कि ये बातें तमसील के तौर पर नहीं कही गईं। हम ये ख़ास इसलिए कह रहे हैं कि बाज़ लोग जहाँ मौजूदा बहुत सारे एलिमेंट को तमसील समझकर, कहानी समझकर बयान करते हैं। आज मसीह खुदावन ने एक मशहूर अमीर आदमी और लाजर की कहानी सुनाई है। इस कहानी का हमारी इंसानी ज़िंदगी की अक़दार और हमारी इंसानी ज़िंदगी के रवैयों से गहरा ताल्लुक़ है। अमीर आदमी में नजात बख्श ईमान नहीं था, लिहाजा इस कहानी का अबलाग ये है कि अमीर होना कोई गुनाह नहीं है, और ना ही गरीब होना इस बात की इंश्योरेंस है कि गरीब जन्नत में जाएंगे। तो फिर हमारी नजात की बुनियाद दर हकीकत खुदावन यस्सु पर
ایمان ہے، اور انسانوں کو سزا اس لیے ملتی ہے کہ اس پر ایمان لانے سے انکار کر دیتے ہیں۔ لیکن اس دولت مند آدمی کو اس غریب کی کوئی پرواہ نہ تھی۔ یہ آج کی تمثیل میں ہم نے سنا ہے، دیکھا ہے اور پرکھا ہے۔ یہ غریب آدمی کون ہے؟ جو اس کے دروازے پر، اس کی دہلیز پر ڈالا گیا تھا۔ اس بات سے ثابت ہوتا ہے کہ اس میں نجات بخش ایمان نہیں تھا۔ وہ اپنا دولت، اپنی روٹی وہ کسی غریب کے ساتھ شیئر کرنا پسند نہیں کرتا تھا۔ ایک امیر آدمی امیر سے امیر تر ہو جاتا ہے جب وہ فراخ دلی کے ساتھ اپنی میراث دوسروں کے ساتھ بانٹتا ہے، جبکہ ایک غریب آدمی اپنے بغض، اپنی جیلسی اور اپنے لالچ اور اپنے حسد کی بدولت غریب سے غریب تر ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ دوسروں کی خوشی کو دیکھ کر خوش نہیں ہوتا، برداشت نہیں کرتا ہے۔ اس کہانی کے اندر لازر کی نجات کا انحصار اس پر نہیں ہے کہ وہ غریب تھا، بلکہ اس نے اپنی روح کی نجات کے لیے خداوند پر اعتماد کیا تھا۔ اس کی نجات کا دار و مدار خداوند پر بھروسہ، اعتماد اور ایمان ہے۔ تمثیل کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ امیر آدمی ارغوانی اور مہین کپڑے پہنتا تھا، ہر روز عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتا تھا، لیکن اتنا کچھ ہونے کے باوجود وہ اس غریب آدمی کی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، جو ناسوروں سے بھرا ہوا تھا، جس کے ناسوروں کو کتے چاٹتے تھے، جو اس کے دروازے پر پڑا ہوا تھا، جو اس کی مختاری میں دیا گیا تھا، جو اس کو جنت خریدنے کے لیے دیا گیا تھا، اور وہ اس کی میز سے گرے ہوئے ٹکڑوں کی بھیک مانگتا تھا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، اس خیال کے بارے میں فریسیوں کا خیال یہ ہے کہ لازر اس حالت میں ہے کیونکہ اس پر خدا کی لعنت ہے، جبکہ امیر آدمی اس لیے عیش و عشرت کی زندگی بسر کرتا ہے کیونکہ آسمان سے خدا کی طرف سے اس پر برکات ہے۔ کہانی کے خاتمے پر ہم کہانی میں موت کے بعد بدلاؤ دیکھتے ہیں۔ بدلاؤ کیا ہے؟ ہم لازر کو حضرت ابراہیم کی گود میں دیکھتے ہیں اور اس امیر آدمی کو آگ میں جھونکے جاتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ اس مقام پر ابراہیم کی گود کا ذکر کیا گیا ہے۔ ابراہیم کی گود ایک تمثیلی اصطلاح ہے جو خوشی اور برکت کے مقام کو ظاہر کرتی ہے۔ ہر یہودی کے لیے یہ خیال نہایت ناقابل بیاں برکت اور مسرت کا باعث ہے۔ ابراہیم کے ساتھ رفاقت اور شراکت نصیب ہو بڑے نصیبوں کی بات ہے۔ ہمارے خیال کے مطابق حضرت ابراہیم کی گود آسمان یا بہشت ایک ہی جگہ ہے۔ کیتھولک انٹرپریٹیشن کے مطابق ابراہیم کی گود وہ مقام ہے جہاں مرے ہوئے راست بازوں کی روحیں آرام کرتی تھیں، اس دن تک جب مسیح نے اپنی موت سے آسمان کو، جو آدم کے گناہ کی بدولت بند ہو چکا تھا، پھر کھولا۔ جب وہ دولت مند آدمی مر گیا تو لکھا ہے کہ وہ آگ میں تڑپتا ہے، مگر بات یہی ختم نہیں ہوتی۔ اس کی روح یا شعوری ذات عالم اسفل میں جب پہنچی، یہ وہ حالت ہے جس میں دنیا سے رحلت کر جانے والی روحیں رہتی ہیں۔ پرانے عہد نامے کے زمانے میں اسے وہ جگہ بتایا جاتا ہے جہاں نجات یافتہ یا غیر نجات یافتہ روحیں رہتی ہیں، جہاں اس کا بیان غیر نجات یافتہ روحوں کی سکونت گاہ کے طور پر ہوا ہے۔
کیونکہ لکھا ہے کہ دولت مند شخص وہاں عذاب میں مبتلا تھا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، شاگردوں کو یسوع کی اس بات سے بڑا دھچکا لگا، کیونکہ انہیں ہمیشہ پرانے عہد نامے سے یہی تعلیم دی جاتی تھی کہ دولت خدا کی برکت ہے، دولت خدا کی رحمت کا نشان ہے۔ ان سے وعدہ کیا گیا تھا کہ جو اسرائیلی خداوند کی فرما برداری کرے گا اسے مادی اور مالی خوشحالی کی برکت ملے گی۔ تو پھر ایک دولت مند آدمی کیسے عالم اسفل میں تڑپتا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع نے تھوڑی ہی دیر پہلے اعلان کیا تھا کہ یوحنا بپتسمہ دینے والے کی منادی کے ساتھ ایک نئے نظام کا آغاز ہو گیا ہے، ایک نیا سسٹم رائج ہو گیا ہے، ایک نئی شریعت بحال کی گئی ہے جو سراسر فضل کی ہے، ایمان کی ہے۔ لہذا اب سے دولت برکت کی علامت نہیں رہی، بلکہ دولت مختاری میں انسان کی دیانتداری کی آزمائش کے لیے ہے۔ جس کو زیادہ سونپا گیا ہے اس سے زیادہ طلب کیا جائے گا۔ نئے عہد نامے سے ہم جانتے ہیں کہ جب کوئی ایماندار رخلت کر جاتا ہے تو اس کا بدن تو قبر میں جاتا ہے، مگر اس کی روح آسمان پر مسیح کے پاس جاتی ہے۔ مگر جب کوئی بے ایمان مر جاتا ہے تو اس کا بدن بھی قبر میں جاتا ہے، مگر اس کی روح عالم اسفل میں جاتی ہے۔ اس کے لیے عالم اسفل پچھتاوے اور عذاب کی جگہ ہے۔ فضائی استقبال کے موقع پر یہ مقدس پولس رسول کا خط جو تسالونیکیوں کے نام لکھا گیا ہے، جس میں قیامت کا حوالہ دیتا ہے کہ ہواؤں میں اٹھ کر اس کا استقبال کریں گے، یہ اس پرائے میں بات کی گئی ہے کہ فضائی استقبال کے موقع پر ایمانداروں کے بدن قبروں سے اٹھائے جائیں گے، ان کا اپنی جانوں اور روحوں کے ساتھ اتحاد بحال ہو جائے گا، بدنوں کا، اور اس طرح ہم اپنے خداوند کے ساتھ ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ لیکن عدالت ہو گئی، یہ روز محشر کا منظر ہے۔ مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے، بڑے سفید تخت کے سامنے عدالت ہوگی۔ یہ سفید تخت نہایت شاندار اور کامل طور سے عادل اور راست ہے، اور اس سفید تخت پر بیٹھنے والا، عدالت کرنے والا ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے۔ لکھا ہے، جس کے سامنے زمین آسمان بھاگ جائیں گے اور انہیں کہیں کوئی جگہ نہیں ملے گی۔ عدالت کن کی ہوگی؟ یاد رکھیں، عدالت سب کی ہوگی۔ سب کو تخت کے سامنے حاضر ہونا ہوگا، خواہ وہ مسیح کی آمد پر زندہ ہوں، خواہ وہ مسیح کی آمد سے پہلے مر چکے ہوں۔ حساب سب کو دینا ہوگا۔ کوئی بھی ایسا نہ ہوگا جس کو مختاری نہ سونپی گئی ہو، جس کو ذمہ داری نہ دی گئی ہو، جس کو اختیار نہ دیا گیا ہو۔ پھر اس مختاری کا، اس ذمہ داری کا، اس اختیار کا حساب ہوگا عدالت کے موقع پر۔ کیا مردے، کیا چھوٹے، کیا بڑے، کیا نیک، کیا بد، سب کا ایمان، بے ایمانوں کے بدن، روحیں اور جانیں بھی دوبارہ وہاں ملیں گی۔ بڑے تخت کے سامنے سبھی اچھے برے جو کہ ہیں وہ کھڑے ہوں گے، اور لکھا ہے کتابیں کھولی جائیں گی۔ کون سی کتابیں کھولی جائیں گی؟ یہ روز محشر میں عدالت کا ایک طریقہ کار ہوگا، عدالت کا ایک اصول ہوگا۔ خدا کے علم کل کی کتاب کھولی جائے گی،
गुनाहगार के दिल की किताब खोली जाएगी, गुनाहगार के ज़मीर की किताब खोली जाएगी, गुनाहगार के अमाल की किताब खोली जाएगी, गुनाहगार की नेकियों और बदियों की किताब खोली जाएगी। फिर लिखा है एक और यानी हयात की किताब खोली जाएगी, किताब हयात खोली जाएगी, जो नविश्तों की किताब है, आसमान के कानून की किताब है, हमेशा की जिंदगी के असूल और ज़ाब्ते की किताब है। ये मुकदमा चलाने का एक तरीकाकार होगा और मुकदमा इस तरह चलेगा कि उन मुर्दों का इंसाफ जिस तरह से उन किताबों में लिखा था, याद रखिए उनके अमाल के मुताबिक होगा। मकाशफा उसका 20वां बाब उसकी 13वीं आयत करीमा में दर्ज है। अमाल पर मुकदमा चलेगा। जो कुछ इंसान ने किया है, उसने भला किया है या उसने बुरा किया है, उसने नेकी की है या उसने बदी की है, जो भी उसके अमाल नामा में होगा उस पर रोज़े महशर को मुकदमा चलेगा। लिखा है समुंदर ने उन मुर्दों को जो उसमें थे दे दिया, और मौत और आलम असफल ने अपने उन मुर्दों को हाजिर किया जो उनमें थे। उनमें से हर एक का इंसाफ उनके अमाल के मुआफिक किया गया। मकाशवा 20 उसके 14वीं आयत करीमा में लिखा है। इसके बाद मौत और आलम असफल आग की झील में डाले गए। ये दूसरी मौत है, जिसके बाद फिर जिंदगी नहीं होगी। ये हमेशा की मौत है, जिसे हम अब्दी मौत कहते हैं। और जिस किसी का नाम किताबे हयात में लिखा हुआ ना पाया गया, उसे भी आग की झील में डाला गया। प्यारे भाइयों और बहनों, मुकदमा की कार्रवाई का नतीजा कुछ यूं निकलता है। वो सब जिन्होंने मौत से अहद बांधा था, वो सब जिन्होंने आलम असफल से पैमान कर लिया था, अहद कर लिया था, वादा कर लिया था, कसम खा ली थी, इन सब को जहन्नमी साथियों और इत्तेहादियों समेत सजा दी जाएगी और सब आग की झील में डाले जाएंगे। लेकिन जिनके नाम इस किताब यानी किताबे हयात में लिखे हुए हैं, इन सब को आदिल मुंसफ यानी हमारा खुदावन यीशु मसीह रास ठहराएगा और हमेशा की जिंदगी के वो वारिस होंगे और बाप इब्राहिम की गोद में जगह पाएंगे। प्यारे भाइयों बहनों, इस तरह लूका की अंजील उसके 16वें बाब का इख्तिताम फरीसियों को बड़ी संजीदा तंबीह पर होता है। इसके साथ उन सबको भी खबरदार किया गया है जो रुपए पैसे और दौलत की मोहब्बत में गिरफ्तार हैं। आज हमको भी इस बारे में आगाही दी जा रही है। प्यारे भाई और बहनों, तही दस्त होकर जमीन पर रोटी की भीख मांगना आसमान पर पानी की भीख मांगने से बेहतर है। आओ फिर इस तरह रहें कि हमेशा की जिंदगी पाएं। खुदा मुझे और आप सबको इस पर अमल करने की तौफीक दे। थैंक यू।